बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज की इस वीडियो का मौजू बुनियादी तौर पर ये है कि हमारे मुल्क के साथ एक तवील अरसे से खिलवाड़ किया जा रहा है, दानिस्ता तौर पर किया जा रहा है। अब तो तमाम शवाहिद हमें ये बताते हैं कि इस मुल्क को एक सिस्टमेटिक तरीके से पटड़ी से उतारा गया है, डीरेल किया गया है। वाक़यात आपके सामने रखूँगा, फ़ैसला हमेशा की तरह आपका। पाकिस्तान में अगर आप ग्रेड 12-14 में क्लर्क भी अगर आप भर्ती हों ना, यानी क्लर्क की असामी आती है, उसमें आपने भर्ती होना है ASI यानी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर पुलिस में, मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों में, तो आपकी भर्ती या अपॉइंटमेंट लेटर जारी होने से पहले आपकी बाकायदा जांच पड़ताल की जाती है, यानी जिसे हम बैकग्राउंड चेक कहते हैं। अगर मामला सूबाई है तो पुलिस और स्पेशल ब्रांच, जो पुलिस का ही एक डिपार्टमेंट है, वो बाकायदा जिस शख्स को भर्ती किया जा रहा हो उसके ख़ानदान के हवाले से एक रिपोर्ट तैयार करती है कि इनका सियासी बैकग्राउंड क्या है, किस सियासी जमात के साथ वाबस्तगी है, ये घराना मजहबी है, किसी मजहबी तंजीम के साथ इनका ताल्लुक़ है, इनके ख़ानदान में कोई जराइम पेशा अफराद हैं, हसब नसब क्या है, यानी तमाम ये चीज़ें जो हैं वो कवायफ इकट्ठे करके फिर उस शख्स की क्लियरेंस दी जाती है, तब उसे हुकूमत पाकिस्तान के किसी सरकारी डिपार्टमेंट में भर्ती किया जा सकता है, यहाँ तक कि नीम सरकारी डिपार्टमेंट भी हो। तो अगर आप कोई अखबार का डिक्लेरेशन लेना चाहें, जैसा कि मेरा एक ज़ाती अखबार भी है, और उसके डिक्लेरेशन के लिए अब तो आसान हो गया, लेकिन आज से तकरीबन 20 साल पहले जब मैंने डिक्लेरेशन के लिए अप्लाई किया था, तो आप यकीन कीजिए कि बड़ी तग्गो दो के बाद उसका डिक्लेरेशन मिला, क्योंकि बहुत सी एजेंसीज़ ने उसकी तहकीकात मुकम्मल की, कवायफ इकट्ठे की, उसके बाद डिक्लेरेशन दिया गया। इसी तरह अगर आप वफाकी हुकूमत में कोई मुलाजमत हासिल करना चाहें तो उसकी भी बाकायदा छानबीन जांच पड़ताल की जाती है उम्मीदवार की, जो किसी पोस्ट पर तैनात होता है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स CSS करता है और CSS ऑफिसर जब वो CSS क्लियर कर लेता है तो उसके बाद उसकी बाकायदा इसी तरह स्पेशल ब्रांच, पुलिस, IB, अब तो साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ISI को भी ये इख्तियार दे दिया है कि वो भी अफसरान की छानबीन या जांच पड़ताल कर सकते हैं कि उनके किसी सियासी जमात के साथ ताल्लुक़ है, किसी अफसर का किसी मजहबी ग्रोह के साथ है, कोई जराइम पेशा अफराद के साथ लिंक हैं, इनके असासाजात कितने हैं, वगैरह वगैरह। यहाँ तक कि मैं आपको ये बता दूँ कि मेरा छोटा भाई गुज़श्ता दिनों ही उसकी ग्रेड 21 में प्रमोशन हुई, जो कि वज़ारत ख़ारजा में एक आला ओहदे पर तैनात है, और यानी जो पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स है। और अब यकीन कीजिए कि ग्रेड 17 से लेकर ये 21 तक जो सीढ़ियाँ उसने चढ़ी हैं, हर साल उसकी एक वेरिफिकेशन आती है, और मुझे बाकायदा फ़ोन किया जाता है IB के एहलकारों की जानिब से कि जनाब आपके भाई साहब की वेरिफिकेशन आई है, हमें 2 गवाह चाहिए। तो मैं उनसे कहता हूँ कि जनाब मेरी गवाही अगर आपको चाहिए तो मैं आपको बता देता हूँ, किसी और की चाहिए तो ये आपको पता है कि इन इलाकों से हमारा ताल्लुक़ है, आप पूछ लें हमारे ख़ानदान के बारे में, फैमिली बैकग्राउंड के बारे में। तो बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि उनको पता होता है, लेकिन वो सिर्फ़ आपको रियलाइज़ करवाने के लिए फ़ोन करते हैं कि जनाब आपका भाई कितना भी बड़ा अफसर क्यों ना हो, उसकी वेरिफिकेशन हमारे पास आई है। और एक इंस्पेक्टर लेवल का बंदा वो वेरिफिकेशन करता है और फिर आगे अपने अफसरान को भिजवा देता है, और बिलाखिर वो इस्लामाबाद जो हेडक्वार्टर चली जाती है और वहाँ से क्लियरेंस होती है। तो खैर, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि पाकिस्तान में एक शख्स को, ये मैं सिर्फ एक मिसाल आपके सामने रख रहा हूँ, पाकिस्तान में एक शख्स को जज बनाया जाता है
تو ظاہر ہے اس کی بیک گراؤنڈ، اس کا بیک گراؤنڈ چیک کیا جاتا ہوگا، سیاسی وابستگی اور جتنے بھی معاملے میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں ان سب کو پرکھا جاتا ہوگا۔ لیکن اس کو بھی چھوڑیے، ایک شخص کو پاکستان کا صدر بنا دیا جاتا ہے، صدر پاکستان کا عہدہ اس کو دے دیا جاتا ہے، منتخب کروایا جاتا ہے ہائیبرڈ جمہوری نظام کے تحت، اور اس شخص کے خلاف دہشت گردی کے مقدمات درج ہیں اسلام آباد میں۔ وہ شخص دہشت گردی کے ان مقدمات میں اشتہاری قرار دیا جا چکا ہے، لیکن بالآخر وہ پاکستان کے صدر کا حلف اٹھا لیتا ہے۔ حلف اٹھانے کے بعد 1-2 سال گزر جاتے ہیں، اس کے بعد وہ عدالت میں جاتا ہے، عدالت اس کو طلب کرتی ہے، بڑی جناب دھوم دھام سے جناب دیکھیں جی صدر پاکستان جو ہے وہ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش ہوئے، وہاں پر اپنا بیان قلم بند کروایا اور بالآخر ان کو عدالت بری کر دیتی ہے۔ یہ آپ کو ایک مثال دی ہے۔ وہ شخص کون ہے؟ موجودہ صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی۔ اب آپ تصور کیجئے کہ کوئی شخص، کوئی بھی شخص جس کے خلاف پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر پر حملہ کرنے کا الزام ہو، کسی سرکاری املاک پر حملہ کرنے کا الزام ہو، جس طرح 9 مئی کے واقعات ہوئے، وہ بھی تو سرکاری املاک تھی نا، چاہے وہ ریڈیو پاکستان ہو، چاہے وہ دیگر فوجی تنصیبات ہوں۔ اب کور کمانڈر کا جو گھر ہے جسے جناح ہاؤس کہتے ہیں، وہ کوئی سرکاری مطلب جگہ نہیں تھی، وہ ایک سرکاری افسر کی رہائش گاہ تھی سرکاری، لیکن اس طرح کی تنصیبات نہیں تھی جس طرح وہ میاں والی بیس ایئر بیس تھی، یا GHQ تھا، یا ISI کا کوئی آفس تھا، یا ریڈیو پاکستان تھا۔ اسی طرح پاکستان ٹیلی ویژن جو ہے وہ ہمارے ریاست پاکستان کا ایک سمبل ہے۔ جب PTV ہم دیکھتے ہیں، اس کا جو مونوگرام یا لوگو آپ کہہ لیں، پوری دنیا میں وہ پاکستان کی نمائندگی کرتا ہے۔ اس پر اگر حملے میں ملوث ہوتا کوئی میرے جیسا شخص اور وہ ملازمت کے لیے اپلائی کرتا کسی بھی نوکری کے لیے، اور اس کا مقدمہ زیر التوا ہوتا، زیر سماعت ہوتا عدالت میں، بری بھی نہیں ہوتا اور مفرور بھی ہوتا، اشتہاری بھی ہوتا، تو آپ سوچئے کہ کیا ایسے شخص کو ملازمت دی جاتی؟ مجھے کلرک کی ملازمت مجھے نہ دی جاتی کہ اس شخص کے خلاف یہ مقدمات اور یہ الزامات ہیں۔ لیکن دیکھیے وہ پاکستان کا صدر بن گیا۔ یہی صورتحال عمران خان کی ہے۔ عمران خان جب وزیر اعظم بنے تو موصوف بھی دہشت گردی کے مقدمات میں مطلوب تھے، زیر سماعت تھے ان کے خلاف، ان کو بھی بعد میں بری کیا گیا۔ وفاقی وزیر اس وقت کے اسد عمر، ان کے ساتھ بھی یہی معاملات تھے۔ تو اب پھر جب اس طرح کی تخریبی کارروائیوں میں ملوث لوگوں کو آپ اعلیٰ منصب پر بٹھائیں گے تو نتیجہ وہی ہوگا جو صدر مملکت نے اپنے نام کے ساتھ ایک ٹویٹ کی کہ میرا اللہ جانتا ہے کہ میں نے ان بلوں پر دستخط نہیں کیے۔ بالکل آپ صحیح کہتے ہیں، آپ نے ان بلوں پر 2 بلوں پر دستخط نہیں کیے، اور دستخط نہ کرنے کے باعث وہ بل جو ہیں وہ قانون کا درجہ اختیار کر گئے، اور اب آپ دنیا میں آپ نے پاکستان کا یعنی نام بدنام کیا، ایز اف کہ خدا نخواستہ یہ بتانے کی کوشش کی کہ پاکستان از اے روگ اسٹیٹ، ایک خود سر ریاست ہے جہاں پر قانون آئین نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ اور یہی پاکستان کے مخالفین ہمیشہ سے کہتے رہے ہیں کہ جناب پاکستان تو ایک روگ، ایک خود سر اسٹیٹ ہے، پاکستان کی آرمی خدا نخواستہ از اے روگ آرمی، خود سر آرمی ہے۔ ایسے ملک کے پاس ایٹمی اثاثے ہونا بہت بڑا خطرہ ہے، لیکن چونکہ یہ PTI کا ایجنڈا ہے جس ایجنڈے پر وہ کام کر رہی ہے، ہمارے بہت سے میں تو یہی کہوں گا معصوم انوسنٹ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے
کہ پاکستان کو پہلے پاکستان تحریک انصاف، اس کے چیئرمین عمران خان، ان کے باقی حامی، اور اب ڈاکٹر عارف علوی نے بطور صدر ریاست پاکستان کو جس قدر نقصان پہنچایا ہے اس قدر نقصان شاید ہی کسی نے پہنچایا ہو۔ لوگ مجیب الرحمان کی بات کرتے ہیں کہ جی پاکستان سے وہ الگ، وہ ایک الگ کہانی ہے، پھر کسی دن اس پر بھی بات ہوگی۔ لیکن آپ ذرا سوچئے کہ پاکستان کے ساتھ کن کن لوگوں نے کیا کیا کھلواڑ کیا ہے، اور اب مجھ جیسے لوگ اس بات پر متفق ہیں کہ یہ کھلواڑ کرنے والوں کے خلاف جب تک کارروائی نہیں ہوگی، جب تک انہیں کٹہرے میں، انصاف کے کٹہرے میں نہیں لایا جائے گا، اس وقت تک یہ کھلواڑ جاری رہے گا۔ لیکن المیہ یہ ہے کہ پاکستان مزید کسی ایسے تجربے یا اس طرح کے کھلواڑ کا متحمل نہیں ہو سکتا، کیونکہ کھلواڑ اور اس طرح کے تجربات پاکستان کے لیے تباہی کا راستہ ہیں۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔